بعض لوگ مجھ سے مسئلہ پوچھ رہے ہیں دلیم کھانا جائز ہے یا نہیں. دلیم کھانا میں حیران, یہ دلیم کیا چیز ہوتی ہے؟ مسئلہ پوچھ رہے ہیں کہ دلیم کھانا جائز ہے یا نہیں. میں حیران, یہ دلیم کوئی نئی ڈش آئی ہے؟ پتا چلا کہ جی حلیم کو کیا کہتے ہیں, دلیم. بھائی آج تک تو بچپن سے ہم نے یہی سنا تھا کہ حلیم ہوتا ہے, یہ دلیم کہاں سے نکالا؟ تو کہتے ہیں حلیم چونکہ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے اس لیے حلیم کو ہم دلیم کہیں گے. یاد رکھو اس زمانے میں کچھ لوگ ہیں جن کا کام, جو فارغ ہیں, صحیح ہے نا, ان کا کام ہے ایس ایم ایس پہ اور واٹس ایپ پہ چیزیں گھمانا. فلاں اللہ کا نام ہے تو فلاں کسی پیغمبر کا نام ہے تو وہ اس کمپنی کا بھی یہی نام ہے. ایک دفعہ ہم نے اپنے بچوں میں سے کسی سے کہا کہ بھائی سمت بانڈ لگا دو اس پہ. وہ کہہ رہے سمت بانڈ نہیں ہوتا, اب تو سمت بانڈ ہوتا ہے. سمت بانڈ ہے نا, اس نے کہیں سنا ہوا تھا کہ اللہ کے ناموں میں سے ہر نام کے ساتھ عبد لگانا ضروری ہے. جیسے عبداللہ ہے تو اللہ تھوڑی کہیں گے, اس کو عبداللہ کہیں گے نا انسان کو. رحمان ہے تو عبد الرحمان کہیں گے. تو سمد بھی اللہ کا نام ہے, اللہ السمد. تو کہنے لگے, بچہ کہنے لگا سمد بانڈ نہیں ہوتا, عبد السمد بانڈ ہوتا ہے. سمجھ رہے ہو بات کو بھائی؟ نہیں سمجھ. تو ایک اصول یاد رکھیں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں بالکل فارغ, ان کا کام ایسی ایسی چیزیں نکال نکال کے لوگوں کے سامنے پیش کرنا. پہلے کسی کی توجہ جاتی نہیں تھی کہ حلیم بولتے ہوئے اللہ کی طرف. جب آپ نے اس کی اتنی مشہوری کر دی, اب آدمی حلیم کھاتے ہوئے ڈرے گا, کہیں اللہ کا نام تو نہیں کھا رہا میں, اللہ کا نام تو نہیں پکا رہا میں. یہ وہمی لوگوں کی باتیں ہوتی ہیں, ان کا علمی اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. حلیم کو حلیم جب کہتے ہیں تو اللہ کے نام کی طرف کسی کا بھی دماغ نہیں جاتا. اور جب اللہ کا نام حلیم ہے, وہ حلم سے, حلم بردباری. جب اللہ کی صفت حلیم بیان ہوتی ہے, تو سیاق و سباق کے لحاظ سے اس میں کسی کی توجہ کی دیگ کی طرف نہیں جاتی. اس لیے خامخواہ میں لوگوں کو اتنی مشکل میں ڈالنا, حلیم پکانا اتنا مشکل نہیں ہو رہا جتنا اس کو ڈیفائن کرنا مشکل ہو گیا. دلیم دلیم کیا بول رہے ہیں بھائی, تو دلیم کیا ہوتا ہے؟ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے کہ ایک نام اگر اللہ کے ناموں میں سے ہے تو وہ نام جو دوسری جگہ استعمال ہو رہا ہے, یہ کہنا غلط ہے. وہ نام نہیں استعمال ہو رہا, بلکہ اس ڈش کے لیے ایک الگ نام ہے جو اتفاق سے اس جیسا ہو گیا. دونوں کی الگ حیثیت ہے.